اور ابھی آپ کو بتائیں کہ مخدوم شاہ محمود قریشی کہتے ہیں کہ سفارت خانے محصور پاکستانیوں کی مدد کے لیے کوشاں ہیں۔ 1600 پاکستانی وطن واپس آ چکے ہیں لیکن 40,000 اب بھی واپسی کے منتظر ہیں، لیکن بدقسمتی سے صوبائی حکومتیں آپ کی واپسی کے لیے تعاون نہیں کر رہی۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے نام اپنے پیغام میں وزیر خارجہ نے صوبائی حکومتوں سے وسیع تر قومی مفاد میں یکجان ہونے کی اپیل کی ہے۔ ہمیں احساس ہے کہ جو بیرون ملک رہنے والا پاکستانی ہے وہ پڑھا لکھا ہے، محب وطن ہے، اور اس پر یہ ملک کا انحصار ہے۔ آپ کی جو ریمیٹنسز ہیں، جو آپ وہاں سے محنت کر کے پیسہ کماتے ہیں اور یہاں بھیجتے ہیں، یہ ہمارے ملک اور ہماری معیشت کو سہارا دیتا ہے۔ آپ ہمارا احساسہ ہے اور ہمیں اس کا احساس ہے۔ اب تکلیف میں ہے، پورا ملک تکلیف میں ہے، سب تکلیف میں ہمارے وہ ہیں جو ٹرانزٹ میں تھے، بیچارے پھنس گئے، ملکوں میں گئے ہوئے تھے، اندازہ نہیں تھا کہ اس طرح فلائٹس بند ہو جائیں گی، ایئرپورٹس بند ہو جائیں گے۔ کچھ ایسے ہیں جو کہ واپس آنا چاہتے ہیں، اور کچھ ایسے ہیں جن پر روزگار کے دروازے بند ہو گئے ہیں، یو اے ای میں ہیں، سعودی عرب میں ہیں، قطر میں ہیں، اور جگہ جگہ سے ہم اس قسم کی جو ضروریات ہیں اور جو ان کے جو واپسی کی خواہشات ہیں اس کا ہمیں فیڈ بیک مل رہا ہے۔ کچھ ایسے ہیں جو باہر گئے ہوئے تھے اور ان کے جو ویزے ہیں ان کی مدت ختم ہونے والی ہے، ان کی اپنی پریشانیاں ہیں، تو ان پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے فورن آفس میں ہم نے ایک کرائسس مینجمنٹ یونٹ بنایا ہے۔